बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम दियारे दीन में खुशामदीद। पिछली जो नशिस्त थी उसमें हमने अल्लाह के फ़ज़ल के साथ जो गुस्ल के अहकाम हैं उस पर हमने गुफ्तगू की थी कि गुस्ल किन हालतों में वाजिब होता है। उसके बाद फिर अगर पानी मकरूह हो जाए तो पानी को साफ़ करने का तरीका। अगली उसके बाद फिर हमने बातें की थी कि 3 कामों में से एक काम का करना, गुस्ल जब फ़र्ज़ हो जाए तो उन 3 कामों में से एक काम का करना लाजिम है, अदरवाइज़ गुस्ल नहीं होता। तो अब सबसे रिक्वेस्ट है कि उससे कबल कि वो वीडियो सुनें ताकि इसकी आज की आपको प्रॉपर तौर पे सही मानों में समझ आ जाए। आज हम बयान करेंगे इसमें गुस्ल के फ़राइज़। गुस्ल के 3 फ़र्ज़ हैं। इन 3 फ़राइज़ में से कोई एक फ़र्ज़ भी अगर रह जाए तो याद रख लें इंसान का गुस्ल नहीं होता। चाहे आप डुबकियाँ लगाते फिरें, पानी सारा घर का ज़ाया कर दें, लेकिन ये 3 फ़राइज़ जब तक पूरे ना हों गुस्ल नहीं होता। पहला फ़र्ज़ क्या है जी? पहला फ़र्ज़ ये है कि आपने कुली करना, गरारे करें। अगर रोज़ा है, रोज़े की हालत में हैं तो फिर आप कुली करें, और रोज़ा नहीं है तो आप गरारे करें। गरारे क्या हैं कि आपकी ये जो हलक की हड्डी होती है यहाँ तक पानी आपका जाए। 3 बार गरारे करना, 3 बार ही नाक में पानी डालना, इतना डाला जाए कि नरम हड्डी तक, जो ऊपर नरम हड्डी यहाँ से स्टार्ट हो रहा है यहाँ तक पहुँचे। मतलब ये है, सादा मानों में लें अगर आप, तो जितना आप इजीली ऊपर पानी खींच सकते हैं इतना पानी खींचें। ये 2 फ़र्ज़ हो गए। तीसरा जो फ़र्ज़ है वो ये है कि पूरे जिस्म पर एक बार ऐसे पानी बहाना कि जिस्म का कोई हिस्सा बाल के बराबर भी खुश्क ना रहे। ये गुस्ल के 3 फ़र्ज़ हैं। अगर इन 3 फ़राइज़ में से एक फ़र्ज़ भी ना हुआ तो याद रख लें गुस्ल नहीं होता। गुस्ल ना हुआ तो फिर बकिया इबादत तो आगे कोई भी ना हो। अल्लाह पाक ने फरमाया वइन कुंतुम जुनुबन फत्तहहारू, कि जब तुम जनाबत की हालत में आ जाओ तो फिर तुम क्या करो? गुस्ल करो। तो ये गुस्ल के 3 फ़राइज़ हैं। ये हर बालिग आकिल मुसलमान पर लाजिम और मलज़ूम। अगली बात याद रखें कि जैसे सर्दियों का मौसम आ जाए तो जो मसल्स होते हैं जिस्म के वो सिकुड़ जाते हैं। अगर तो आप साबुन का इस्तेमाल करें फिर तो ठीक है जी, साबुन जब लगती है पूरे जिस्म पर, जब आप साबुन का इस्तेमाल करते हैं उसके बाद फिर हल्का हल्का से आप रब करते हैं तो जिस्म के पूरा जो मसाम हैं वो सारे के सारे उनके अंदर पानी दाखिल हो जाता है। सर्दियों में जो फुक़हा ने एहतियात इसके बारे में रखी है वो यही की है कि ऐसे आलम में अगर आप साबुन इस्तेमाल नहीं कर रहे तो जिस्म को कम अज़ कम ऐसे आप ऐसे मसलें, पूरे अपनी बॉडी को सही तरह से ऐसे रगड़ें कि जैसे आप साबुन उसका इस्तेमाल करते हैं या जैसे आप तेल की मालिश करते हैं, ताकि अंदर मसाम की हद तक, चूँकि बाल के बराबर भी जगह अगर खुश्क रह गई तो याद रख लें गुस्ल नहीं होता। एहतियात है। ये तहारत जब तक मुकम्मल नहीं होती, इसमें कोई कमी रह जाए, कजी रह जाए, कोई नक्स ऐब रह जाए हल्का सा, इबादत में सुरूर नहीं आता। क्योंकि उस रब का हुक्म है कि उसकी बंदगी का सुरूर लेने के लिए तुम्हारी तहारत का मुकम्मल होना लाजिम है। अब अगली चीज़ ये है इसका सुन्नत तरीका। इसका सुन्नत तरीका ये है गुस्ल का, जब गुस्ल जनाबत आप पर आ जाए, फ़र्ज़ हो जाए, जब ऐसे आलम में क्या करें कि सबसे पहले वो जगह जहाँ पर नजासत लगी हुई हो उस जगह को धो लें, साफ़ कर लें अच्छी तरह से। उसके बाद फिर आप
کیا کریں کہ سب سے پہلے اپنے ہاتھ دھوئیں۔ اگر ہاتھ نہیں دھوئے پانی میں چلے گئے تو جیسے لاسٹ ٹائم عرض کیا پانی مکروہ تحریمی میں بھی آ سکتا ہے، اس سے آپ گریز کریں۔ سب سے پہلے اپنے ہاتھ دھوئیں، ہاتھ دھونے کے بعد آپ سب سے پہلے وضو کریں، جیسے کہ وضو کرنے کا طریقہ ہے، یہ سنت عمل ہے۔ اس کے بعد پھر آپ اپنے دائیں کندھے پر پانی ڈالیں، پھر بائیں کندھے پر پانی ڈالیں، اس کے بعد پھر آپ اپنے سر پہ پانی ڈالیں۔ بالخصوص یہ تو سنت طریقہ ہے، سنت کا اپنا ایک ایکسٹرا ثواب ہے۔ پھر اس ضمن میں دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب میری سنت کو ترک کیا جا رہا ہوگا آخری زمانے کے اندر، قرب قیامت کی جو علامات بتائیں ان میں اکثر اس زمانے میں پوری ہو رہی ہیں، فرمایا اس وقت جو میری ایک سنت کو زندہ کرے گا اسے 100 شہیدوں کے برابر ثواب ملے گا۔ تو جنت کمانی اس دور میں کوئی بڑی مشکل نہیں ہے، ایک سنت کو زندہ کیا، یہ اجر صحابہ اکرام کے لیے نہیں تھا، ہمارے لیے۔ فرمایا جب میری سنت کو ترک کیا جا رہا ہوگا، اسے ہلکا لوگ سمجھ رہے ہوں گے، تو ایسے عالم میں آپ کیا کریں، میری سنت کو زندہ کریں اور 100 شہیدوں کا ثواب پائیں۔ کتنا بڑا اجر ہے، ایک شہید، جان دینا، گردن کٹوانا، اللہ کی راہ میں جا کے لڑنا، ادھر ایک سنت کو پورا کریں تو 100 شہیدوں کے برابر اجر مل رہا ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو سنت کو آپ سامنے رکھیں، پھر کوشش کریں غسل ہمیشہ بیٹھ کر کریں، قبلہ رخ ہو کر غسل نہ کریں۔ آخر میں کیا کریں آپ، پاؤں پر دوبارہ اتنا حصہ یاد رکھیں جتنے حصے پر آپ دیکھتے ہیں کہ نیچے جب پانی گرتا ہے تو پانی کے چھینٹے اوپر آ سکتے ہیں، ٹخنوں تک آ سکتے ہیں یا اوپر گھٹنوں تک، جہاں تک وہ پانی کے چھینٹے نیچے سے گر کے دوبارہ آ سکتے ہیں، ان کو اینڈ میں جا کر آہستہ آہستہ ان کو دھوئیں تاکہ چھینٹے نہ پڑیں، احتیاط رکھیں۔ یہ ہے غسل کا پراپر سنت طریقہ۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پہلے دائیں کندھے پر پانی ڈالتے، پھر بائیں کندھے پر ڈالتے، پھر سر پہ ڈالتے۔ آج میڈیکل سائنس یہاں پہنچی ہے، برین ہیمریج ہونا، سم ٹائم فالج کا معاملہ ہونا، میں لاسٹ ٹائم یہ سرچ پڑھ رہا تھا ساری کی ساری، اس میں یہی آ رہا تھا کہ جو بہت سارے پیشنٹ ایسے جن کا یہ برین ہیمریج ہو جاتا ہے، ان کی دماغ کی نس پھٹ جاتی ہے یا ان کو فالج کا اٹیک ہو جاتا ہے، ایسے عالم میں وہ کیا ہوتا ہے کہ جب براہ راست وہ ڈائریکٹ اپنے سر پہ پہلے پانی ڈالتے ہیں نا، اس سے ہوتا ہے۔ کہ سادہ سی مثال لے لیں نا، آپ ویسے آپ کھڑے ہیں، کوئی آپ کے دروازے کے پیچھے کھڑا ہو، آپ گھر میں انٹر ہونے لگے، ایک دم آگے سے کوئی آپ کو ڈرونی سی آواز ایسے نکالے تو انسان ڈر جاتا ہے، کپ کپی تاری ہو جاتی ہے، اور حتیٰ کہ لوگ اس طرح کی باتیں کہتے ہیں، جو بوڑھے لوگ ہوں، عمر رسیدہ لوگ ہوں، ان کے ساتھ اس طرح کی حرکت نہ کریں۔ کیوں نہ کریں؟ کہیں وہ دل کے اس ٹائم کمزور ہوتے ہیں تو ان کے ساتھ ان کو کہیں ہارٹ اٹیک نہ ہو جائے، ان کے ساتھ کوئی مسئلہ نہ بن جائے۔ ایسے ہی ہمارے بالخصوص وہ ہمارے بزرگ حضرات وہ بالخصوص اس چیز پر غور کریں، سب سے پہلے دائیں کندھے پر، پھر بائیں کندھے پر، سنت کی سنت، صحت کی صحت، فٹنس کی فٹنس۔ پھر واش روم میں داخل ہوں بائیں پاؤں کے ساتھ، پہلے بایاں پاؤں اپنا آپ داخل کریں، اور جب باہر نکلیں تو دایاں پاؤں پہلے باہر نکالیں۔ یہ ہے سنت طریقہ غسل کا، اور غسل کرتے وقت قبلہ رخنی ہو کے بیٹھیں۔ ٹھیک ہے، جب آپ کا جسم بالکل ہی ننگا ہو، جسم پہ کسی قسم کا کوئی کپڑا نہ ہو، ایسے عالم میں کیا کرنا ہے، کوئی دعا نہیں پڑھنی۔ پھر یاد رکھ لیں، بعض لوگوں کا یہ نظریہ ہے ابھی تک بھی، وہ سمجھتے ہیں کہ شاید جب تک کلمہ نہ پڑھا جائے انسان پاک نہیں ہوتا۔ نہیں، کلمہ کا ویسے پڑھنا بڑا ثواب ہے، جب آپ نے غسل کے 3 فرض پورے کر لیے بس آپ پاک ہو گئے۔ ٹھیک ہے، ویسے اس کلمہ کو پڑھ لیں، لیکن ننگے ہونے کی حالت میں آپ کچھ بھی نہیں پڑھ سکتے۔ اب اپنے واش روم سے باہر آ کے کپڑے پہنیں، پھر آپ کلمہ پڑھیں، جو کچھ مرضی پڑھیں، استغفار کریں۔ ننگے جب آپ ننگے ہوں تو چاہے غسل جنابت ہو یا نہ ہو، ٹھیک ہے، ایسے عالم میں آپ کچھ بھی پڑھ نہیں سکتے۔ اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم۔